السلام علیکم پیارے دوستو، آج ہم بات کریں گے خلجی ڈائناسٹی کے ایک مشہور بادشاہ جس کا نام ہے علاؤ الدین خلجی۔ جیسے کہ ہم نے دیکھا ہے کہ فیروز ملک یا یوں مانے جلال الدین خلجی، جس نے اس خلجی ڈائناسٹی کو 1296 کو فاؤنڈ ڈیڈ دس ڈائناسٹی۔ اب بات آئی اسی جلال الدین کو مارنے کے بعد خود آتے ہیں تخت پہ، جس کا نام ہے علاؤ الدین خلجی۔ علاؤ الدین خلجی ایک تو نیفیو، دوسرا سن ان لا اس فاؤنڈر آف دس جلال الدین خلجی کا تھا۔ یعنی اگر یوں تو مانے موسٹ فیمس رولر آف دس ڈائناسٹی واز دس علاؤ الدین خلجی، اور جس کا نام اصل میں علی گرشپ تھا۔ علی گرشپ نے 1296 کے بعد 1316 تک حکومت، یعنی ایگزیکٹ 20 اس T20 کو کھیلنے کے بعد اس نے بہت کچھ کام کیا۔ یعنی T20 اس نے کیسا کھیلا آج ہم دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے اسے پڑی نظر، حالانکہ آگے ہم کچھ اور دیکھیں گے، چتور پر۔ چتور ایک جگہ ہے جو کہ کیپٹل میوار کی ہے، میوار۔ یہاں کے بادشاہ راجا رتن سنگھ کی بیوی پہ نظر پڑی، جس کا نام پدمنی، اور اس کو ہم کبھی کبھی پدماوتی بھی کہتے ہیں۔ اسی پدمنی پر نظر پڑی اور کوشش کی کہ اس کے ساتھ شادی ہو جائے اور اسے اپنے قابو میں لایا جائے۔ بات یہ ہوئی کہ جب 1333 پہ اس نے چتور پہ حملہ کیا تو جیت کی اور اس کا جب سامنا ہوا تو بات ادھر تک پہنچی کہ پدمنی نے ایک کام کیا جس کا نام ہے جوہر۔ جوہر کیا ہے؟ ایک ماس سوسائڈ ہے، ماس سوسائڈ آف وومن when they all jumped into the fire to escape or to get rid، جو بھی ہم لکھیں گے to get rid of، to escape from being polluted by others، یعنی اپنے آپ کو بے عزتی اور بے حرمتی سے بچانے کے لیے اس نے سیدھے ایک تو پدمنی اور دوسرے جو اس کے باقی عورتیں تھیں، ان سبوں نے اپنے آپ کو یہی جانا کہ اس سے بہتر ہے کہ ایک اپنے آپ کو زندہ ہی آگ میں جلا دیا جائے۔ اس کے بارے میں ہمیں پدماوت ایک ہسٹوریکل کویہ جو ہے، اسی میں یہ ہمیں ملتا ہے ایونٹ۔ حالانکہ یہ پدماوت جو ہے یہ لکھی ہے محمد جیاسی، ملک محمد جیاسی، جو کہ خود رہ چکے تھے
कोटफाइट किसके? शेर शाह सूरी, अफगान रूलर। जो हम देखेंगे मुगल के बीच में ये बादशाह आएगा कुछ ही टाइम के लिए। अलाउद्दीन खिलजी ने बहुत कुछ अपने इस हुकूमत ने 20 साल में किया, जो हम देखेंगे, क्योंकि हमें एग्ज़ाम में इसके बहुत से ऑब्जेक्टिव आते हैं, इसलिए हम उसी की वजह से ऑब्जेक्टिव बेसिस पे ही इसको देखेंगे। जैसे कि अलाउद्दीन फर्स्ट मुस्लिम रूलर है जिसने साउथ इंडिया पे अटैक किया, और जो इसका कमांडर यहाँ था वो था मलिक काफर। अगर आपको ये भी पता है कि मलिक काफर का कुछ लक़ब क्या दिया गया था तो वो ज़रूर कमेंट में बताना, और वो क्यों मलिक काफर। What was the title given to Malik Kafur and why it was given so? अब लिकर यानी शराब को बैन किया किसने? इसी अलाउद्दीन खिलजी ने। इसके अलावा इस अलाउद्दीन खिलजी को दुनिया को फतह करने के लिए बहुत शौक था, तो इसलिए कभी कभी इसे सेकंड अलेक्जेंडर के नाम से भी पुकारते हैं। अलेक्जेंडर तो खुद एक ही था, दूसरा था डिमिट्रियस जो बैक्ट्रियन किंग था, डिमिट्रियन किंग, उसे भी इसी लक़ब से हम कभी कभी पुकारते। इंडिया में अगर देखेंगे तो सेकंड अलेक्जेंडर इन इंडिया जो है वो है इसी अलाउद्दीन खिलजी को हम मानते हैं। ज़मींदारी सिस्टम क्या है ये हम किसी और वीडियो में देखेंगे। इसको इसने एबॉलिश कर दिया, और अब क्या बात होगी अब कि रेवेन्यू जो है वो यानी रेवेन्यू या टैक्स मानो उन लोगों से जो हम लेंगे वो ऑन द बेसिस ऑफ ये पूरा जो है मेजरमेंट ऑफ लैंड पे ही होगा। मेजरमेंट ऑफ लैंड, किसको कितनी ज़मीन होगी तो इंसाफ के लिहाज से ही उससे उतना टैक्स ले लिया जाएगा। अगर हम देखेंगे कैटल पे टैक्स लगाना ऑन कैटल, तो इसका भी यही अलाउद्दीन खिलजी ही हम देखेंगे। रिलीजन एक अलग चीज़ है, और पॉलिटिक्स और अलग है, अलग बात। इसलिए ये दो अलग अलग बातें हैं, इनको इसने सेपरेट किया। दैट इज ही सेपरेटेड रिलीजन फ्रॉम पॉलिटिक्स। अपने आप को खलीफा कहने वाला ये बादशाह यानी क्लेम्ड हिमसेल्फ एज खलीफ, यही अलाउद्दीन खिलजी ही है। अलाउद्दीन खिलजी ने कुतुब मीनार के आगे जो दरवाज़ा बनाया है जिसका नाम है अलाई दरवाज़ा, नाम होगा कुतुब अलाउद्दीन खिलजी ही इस बादशाह का। अगर हम कुतुब मीनार के नज़दीक जो एक सिटी है उसका फाउंडर भी देखे तो वो है अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी ने इसके अलावा बहुत से काम किए। इसने और एक रिकॉर्ड मानो कायम किया, वो है कमला देवी जो कि विडो थी किसकी? किंग ऑफ गुजरात थी ये हिंदू। अच्छा, वो पहला वैसा सुल्तान है, फर्स्ट मुस्लिम सुल्तान हु मैरीज अ हिंदू वुमन। हालांकि ये तो ज़रूरत नहीं है, लेकिन पता होना चाहिए, कभी ये भी पूछ सकते हैं, क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी ने जब बहुत कुछ किया है
پدماوت کے بارے میں اگر کبھی پوچھا جائے گا تو اس کے علاوہ یہ بھی آپ کو کہہ سکتے ہیں۔ اگر ہم دیکھیں گے اس کے کوٹ میں امیر خسرو، جسے پیرٹ آف انڈیا بھی کہتے ہیں، اس کے کوٹ پوائٹ، he was also the court poet of this علاؤالدین خلجی۔ علاؤالدین خلجی نے بہت کچھ کیا، مثلا ہم دیکھیں گے کہ مارکیٹ کنٹرول میں رکھنا، یعنی ہر کسی چیز کا ایک فکسڈ پرائس رکھنا، دلی میں انہوں نے بہت کچھ کام کیا۔ اس کے علاوہ پرماننٹ اسٹینڈنگ آرمی انہوں نے بنائی۔ اس کا مقصد، یعنی اس کا وجہ کیا، دیکھیے اس سے پہلے کیا ہوتا تھا، اگر فار ایگزامپل کسی علاقے کو فتح کرنا تھا، لوگ کیا کرتے تھے، اس سے پہلے بادشاہ وہ کہتے تھے کہ اپنے آرمی کچھ ہی ٹائم کے لیے بناتے تھے، ان کو پیسے دیتے تھے، لالچ باقی چیزیں، حملہ کرتے اس کو فتح کرتے تھے اور پھر واپس یا وہاں ہی رہتے تھے، دیٹ از اٹ۔ لیکن انہوں نے پرماننٹ اسٹینڈنگ آرمی، ہر مہینے آپ آرمی کو سلیکٹ کرنے کے بعد سیلری دینی شروع کی، تو پھر ہر مہینے جنوری فروری اپ ٹو دسمبر ان کو سیلری دی، اور جب ان کو کام پہ لگایا جاتا تھا، یعنی کسی جگہ کو حملہ کرنا تھا، دیٹ مینز ہز آرمی واز آلویز ریڈی اینڈ واز اے ویری گڈ ٹرینڈ اینڈ equipped personnel۔ پوسٹ آفس ان میڈیول انڈیا انہوں نے ہی قائم کیا۔ یوں مانے انہوں نے بہت کچھ کیا۔ تو اس طریقے سے امید ہے کہ آپ کو علاؤالدین خلجی کے بارے میں کچھ سمجھ آ چکا ہوگا۔ ٹائم دینے کے لیے بہت بہت شکریہ۔